तरंग चाय का सही जोड़ نئی اسمبلی نئی امیدیں نیا جذبہ اقتدار کے منتقلی کا ایک اور اہم سنگ میل عبور 358 نو منتخب اراکین پنجاب اسمبلی نے حلف اٹھا لیا سپیکر آنا محمد اقبال نے اراکین سے حلف لیا اراکین اسمبلی کا رول آف ممبر پر دستخط کرنے کا سلسلہ جاری سب سے پہلے مخدوم حاشم جمع بخت نے دستخط کیے دوسرے نمبر پر حمیدہ میاں کو بلایا گیا الیکشن میں مبینہ دھاندلی کے خلاف احتجاج لیگی اراکین اسمبلی کے بازو پر سے ہپٹیاں باندھ کر اجلاس میں شرکت چوہدری نثار حلف لینے نہ آئے سینئر سیاستدانوں نے بھی ایم پی اے کا حلف اٹھا لیا چوہدری پرویز الہی خواجہ سعد رفیق حمزہ شہباز علیم خان میاں اسلم اقبال محمود الرشید اور ڈاکٹر مراد راس نے حلف اٹھایا ڈیپٹی سپیکر کے امیدوار دوست مزاری پھولوں کے ہار پہن کر اور طارق مسیح گل زنجیریں پہن کر آئے ایوان کے اندر اور باہر احتجاج کریں گے نواز شریف کی قربانی رائے گا نہیں جائے گی عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا لوگوں نے ووٹ شیر کو دیا جیت کوئی اور گیا حمزہ شہباز کی اسمبلی آمد پر میڈیا سے گفتگو اسمبلی کا ماحول بہتر بنائیں گے سب کو ساتھ لے کر چلیں گے 13 سال بعد اسمبلی میں آئے ہیں نامزد سپیکر پنجاب اسمبلی چوہدری پرویز الہی کی گفتگو مخالفین پر بھی تنقید بولے کالی اور نیلی پٹیاں چلتی رہتی ہیں جو مرضی باندھ لیں ایسی اپوزیشن کریں گے کہ عمران خان کو دن میں تارے نظر آئیں گے ہارس ٹریڈنگ کی بنیاد پر حکومت بننے جا رہی ہے نئے پاکستان کی بنیاد جھوٹ پر مبنی ہے خواجہ سعد رفیق کے کپتان پروار کہا تھیلوں سے ووٹ نکلتے تو عمران خان منتخب نہ ہوتے تحریک انصاف کو 175 ارکان کے ساتھ عددی برتری حاصل کاف لیگ کی بھی 10 سیٹس نون لیگ کے ارکان 162 جبکہ پیپلز پارٹی کے 7 ارکان 3 آزاد رکن اور راہ حق پارٹی کا 1 رکن شامل سپیکر پنجاب اسمبلی اور ڈپٹی سپیکر کا انتخاب کل خفیہ رائے شماری سے ہوگا نیا ایوان نیا ولولہ نیا عزم نو منتخب خواتین اراکین کی بھی اسمبلی آمد ڈاکٹر یاسمین راشد ثانیہ عاشق اور ہینا سہیل بٹ سمیت خواتین اراکین اسمبلی ایوان میں آئیں لیکن ایم پی اے زیب النساء کی نواز شریف کی تصویر ایوان میں لے جانے کی کوشش سیکیورٹی اہلکاروں نے روکا آزاد رکن جگنو محسن کی بھی ایوان میں آمد چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی بھی ساتھ آئے نون لیگ سے باغی زعیم قادری کی اہلیہ عظمیٰ زعیم قادری پہلے روز حلف اٹھانے نہ آئیں کوئی فکر نہ کرے عوام کی فلاح کے تمام منصوبے مکمل کریں گے ڈاکٹر یاسمین راشد کی پنجاب اسمبلی آمد پر گفتگو عبدالعلیم خان بولے نئے پاکستان کی بنیاد رکھی جا رہی ہے عوام کا پیسہ عوام پر خرچ کریں گے ویلکم ٹو پنجاب اسمبلی سیاسی اننگز کی شروعات پر اراکین اسمبلی کا پھولوں سے استقبال نو منتخب اراکین اسمبلی کو خوشگوار حیرت اراکین کی سہولت کے لیے ہیلپ ڈیسک بھی قائم پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کیس کی تحقیقات جاری خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کی آج پھر نیب میں پیشی نیب کو خواجہ برادران سے متعلق اہم ثبوت مل گئے آشیان اقبال اور ایل ڈی اے سٹی میں خواجہ برادران کی مشاورت سے ٹھیکے دیے جانے کا انکشاف اور لاہور ہائی کورٹ میں قائم مقام چیف جسٹس کی حلف برداری کی تقریب جسٹس انوار الحق نے قائم مقام چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھا لیا جسٹس سردار شمیم نے قائم مقام چیف جسٹس سے حلف لیا